شہزاد اشرف بھٹی سینئر تاجر رہنما انارکلی. آئیے ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. سر یہ جو 2021-22 کا بجٹ آ رہا ہے اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ بس گورنمنٹ تو کہہ رہی ہے بار بار, عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ ہم تاجروں کو بہت ریلیف دیں گے. اب دیکھتے ہیں یہ کیا ہمیں ریلیف دیتے ہیں, کیونکہ ہمیں تو پہلے انہوں نے اتنا جکڑ لیا ہے یہ 3 سالوں میں, ہمیں وہاں جا کے پھینکا ہے کہ جہاں ہمیں اٹھنے کے لیے اب کم از کم 10 سال لگیں گے سیدھا ہونے کے لیے. پہلے یہ گورنمنٹ کی پالیسیاں غلط رہی ہیں, مہنگائی بہت زیادہ کر دی, پھر کچھ کرونا درمیان میں آ گیا, اس نے ہمیں تقریباً 2 سال ہوں گے ہم کرونا میں پھنسے ہوئے ہیں, اور جو سفید پوش لوگ ہیں, جو متوسط طبقے کے لوگ ہیں, سارے مسئلے ان کے لیے ہیں. ان کے پاس بہت سارے پیسے ہیں, ان کو مسئلہ کوئی نہیں پڑ رہا, اور جو بیچارے نیچے والے طبقے میں ہیں ان کو فرق پڑ رہا ہے, اور جو خاص طور پہ دکاندار ہیں یہ سب سفید پوش لوگ ہوتے ہیں, ان کے بہت مسئلے مسائل ہیں. تو تاجروں کے لیے تو دیکھتے ہیں کیا ریلیف دیتے ہیں. یہ تو اب سننے میں آ رہا ہے گاڑیوں کو ریلیف دے رہے ہیں, گاڑیاں نیچے آئیں گی, وہ لوکل جو ہیں جو امپورٹڈ ہیں اوپر, اس سے ہمارا سروکار نہیں ہے. ہمیں تو یہ ٹیکس چھوٹ دیں, مثلا انکم ٹیکس میں دیں, سیل ٹیکس میں چھوٹ دیں, یا ہمیں لون دیں, ہمارے تاجروں کو بغیر انٹرسٹ کے قرضے دیں تاکہ وہ اپنے دوبارہ اپنے مقام پہ بزنس کر سکیں اور ان کے لیے آسانی ہو. ہمارے چیمبر آف کامرس میں ہمیں باقاعدہ اس میں آگاہی کی جائے کہ ہم آپ کو یہ دے رہے ہیں, یہ تاجروں کو یہ ریلیف دے رہے ہیں, اور یہ ٹیکسوں میں چھوٹ دے رہے ہیں, یا کوئی سبسڈیز دے رہے ہیں, اس طرح ہمیں کوئی بتایا جائے. یہ صرف گورنمنٹ میں آ کے ٹی وی پہ آ کے اعلان کر دینا یا اسمبلیوں میں اعلان کر دینا, بعد میں اس پہ امپلیمنٹ نہ ہو, یہ غیر مناسب ہے. تو میں نے یہی ریکویسٹ کروں گا ہمارے خان صاحب سے, عمران خان صاحب سے, کہ جو بھی آپ نے کرنا ہے ہمارے تاجروں کے لیے, اگر آپ کرنا چاہتے ہو تو ہمیں آپ سے امید تو کوئی نہیں ہے, لیکن پھر بھی اگر آپ کچھ ہمارے لیے بہتر کرنا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی کچھ سوچیے, چھوٹے تاجروں طریقے سوچیے اور ان کو ریلیف دیں. سر جب بھی بجٹ آتا ہے تو گورنمنٹ کہتی ہے کہ بہت اچھا بجٹ آتا ہے, لیکن اپوزیشن مخالفت کرتی ہے, تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں اپوزیشن کا کام ہے اپوزیشن کرنا, وہ اپنا کام کریں گے, وہ تو بجٹ کو کبھی بھی اچھا نہیں کہیں گے, لیکن اگر گورنمنٹ ایسا کو بجٹ دے جو اپوزیشن نہ بھی مانے لیکن عوام مانے, عوام مانیں گے جب ہر چیز سستی کر دیں گے, اور ہر چیز تو ان کے پاس میں نہیں ہے, لیکن اگر یہ 50% بھی لوگوں کی لائف کو ایزی کر دیتے ہیں تو سب لوگ ان کے اپریشیٹ کریں گے. کہ جو چھوٹے تاجر ہیں وہ بیچاروں کی تو راز پونجی یہی ہوتی ہے, جو ان کے پاس مال پڑا ہوتا ہے, جو ان کی دکانوں کے اندر ہوتا ہے, وہی وہ ڈیلی سیل کرتے ہیں, اپنے گھر میں معاملات چلاتے ہیں. تو گورنمنٹ کو ان کا ساتھ دینا چاہیے اور بالکل آسان قرضے دینے چاہیے, بغیر سود کے قرضے دینے چاہیے, اور اس میں تاکہ وہ اپنا سروائیو کر سکیں, اپنے بزنس کو سیٹ کر سکیں. اور اسی طرح کوئی بجلی میں ریلیف دینا چاہیے بلوں میں, اور اسی طرح دوسرے بھی معاملات میں جو ٹیکسیز ہیں اس میں کمی کرنی چاہیے, بس 1 سال کا ٹیکس فری کر دینا چاہیے, اس طرح کا ریلیف دیں جس میں تاجر دوبارہ سیٹ ہو جائیں, کہ تاجروں کو ریلیف دیں اور 1 سال کا یہ ہمارے جو ٹیکسیز ہیں یہ سارے فری کر دیں, اور باقی آسان قرضے دیں, اور بھی باقی بھی معاملات میں عوام کے لیے, صرف عوام کے لیے زیادہ زیادہ, یہ جو اتنے بڑے بڑے پیکیج بتا رہے ہیں 100 ارب کا 200 ارب کا, اس سے تو سمجھ نہیں آتی کہاں جاتے ہیں, یہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہتے ہیں, وہ سندھ والے کھا گئے, وہ پنجاب والے کھا گئے, وہ درمیان میں رہ جاتے ہیں. یہ کچھ ایسا کہہ رہے ہیں جو سب کو نظر آئے, کہ جیسے موٹر وے بنے ہیں, جیسے باقی انہوں نے بنائے ہیں پہلے بھی, اور یہ بجلی آپ دیکھیں لوڈ شیڈنگ کم ہو رہی ہے, ابھی تھوڑی ہونی شروع ہو گئی ہے 2-3 دن سے, لیکن نواز شریف دور میں لوڈ شیڈنگ انہوں نے ختم کر دی تھی. کوئی ایسا یہ بھی پیکیج بنائیں, کوئی پروگرامس بنائیں جس میں عوام تاجروں کو ریلیف ملے اور عوام کے سکھ کا سانس ملے. سلطان موبائل ہول سیل ڈیلر, مین ہال روڈ, لاہور. تمام موبائل کی ورائٹی دستیاب ہے. ایڈریس 3 مین ہال روڈ, لاہور. چیئرمین چودھری بلاول. موبائل نمبر 03224965655. فون نمبر 04237311846.